بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم معزز ناظرین، بہت شکریہ آپ کا میرے یوٹیوب چینل ٹیل می ڈریم پر آنے کے لیے. معزز ناظرین، آج ہم جس ٹاپک پہ بات کریں گے وہ ہے خواب میں سورت یاسین کا دیکھنا. خواب میں سورت یاسین کا دیکھنا بہت ہی بابرکت اور فضیلت والا ہے. حضرت ابن سیرین رحمت اللہ نے فرمایا ہے کہ اگر خواب میں دیکھے کہ سورت یاسین پڑھتا ہے، دلیل ہے کہ اس کی عاقبت بالخیر ہوگی، یعنی کہ اس کو مرنے کے بعد بھی خیر اور بھلائی اس کے ساتھ ہوگی، یعنی کہ اس کی عاقبت جو ہے بہتر ہوگی، خیر والی ہوگی. حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے کہ اس کی عمر دراز ہوگی، حق تعالیٰ کی رحمت پائے گا، یعنی کہ اس کی عمر بہت لمبی ہوگی اور حق تعالیٰ کی رحمت، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی اس پر خاص رحمت ہوگی، یعنی کہ رحمتوں کا نزول ہوگا، اللہ تعالیٰ کی اس پر خاص نظر کرم ہوگی اور اللہ تعالیٰ اس کی عمر بھی دراز کریں گے. حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے کہ جو خواب میں سورۃ یاسین کو دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو مضبوط کرے گا، یعنی کہ یہ خواب اس انسان کو آتی ہے جس کے دل میں ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہو، یعنی کہ وہ نبی سے عشق رکھتا ہو، اس کے دل میں نبی کے لیے محبت، تڑپ اور عشق ہو. یہ اکثر ایسے لوگوں کو خواب آتی ہے جو نیک ہوتے ہیں، بھلائی کے راستے پہ چلتے ہیں اور نیک کام کرتے ہیں، یہ ان کو بشارت ہوتی ہے. تو سورۃ یاسین کا خواب میں دیکھنا بہت ہی بابرکت ہے اور اس کے بہت سے عملیات بھی ہیں جو لوگ کرتے ہیں اور اس سے بہت فیض یاب ہوتے ہیں. آج میں آپ کو ایک چھوٹا سا عمل بتاتی ہوں دعا قبول ہونے کے سلسلے میں. اگر کسی کی دعا قبول نہ ہو رہی ہو تو وہ یقیناً اس عمل کو آزمائے اور یقیناً وہ مجھے ضرور بتائے گا کہ الحمدللہ ہماری دعا قبول ہو چکی ہے. تو عمل یہ ہے کہ آپ نے اول 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد 3 بار سورۃ یاسین کو پڑھنا ہے، اس کے بعد 2 نفل حاجت کے، جو بھی دعا آپ نے کرنی ہے وہ حاجت اپنے ذہن میں رکھ کے 2 نفل حاجت کے ادا کرنے ہیں، اور اس کے بعد پھر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے. اور جو بھی دعا کریں گے حق تعالیٰ اس کو ضرور قبول کریں گے. اور میرا آزمودہ ہے، آپ آزما کر دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ مجھے ضرور بتائیں گے. تو بہت شکریہ آپ کا میرے یوٹیوب چینل ٹیل می ڈریم پر آنے کے لیے، اور اسی طرح خوابوں کے سلسلے میں بنے رہیے. بیل آئیکن کو دبائیے، بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن کو دبا دیجئے کہ میری تمام آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں. سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹس کیجئے.